ایک मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाला जवान इस वक्त सड़क पे भटक रहा है। महंगाई ने एक आम इंसान की कमर तोड़ी है। इस नौजवान के साथ वादे किए गए थे, जो इसको भरोसा दिया गया था, वो भरोसा तोड़ा गया। हमें कहा गया था कि आपकी जो माएँ हैं, बेटियां हैं, उनको 5,000 रुपये माहाना दिया जाएगा। अगर आज हमें परेशानियां ना होती तो हम सवाल खड़े नहीं करते। फोरम पे आप देखिए, नौजवान की बात नहीं होती है। दरअसल इसकी बुनियादी वजह यह है कि इस वक्त जो है यहाँ का जो नौजवान है, क्योंकि हम सब यूथ है, यहाँ का जो नौजवान है परेशानी के हालत में। जो इस नौजवान के साथ वादे किए गए थे, जो इसको भरोसा दिया गया था, वो भरोसा तोड़ा गया, वो वादे तोड़े गए। और यहाँ पे आप देख सकते हो, चाहे मीडिया हो, मैं माफी चाहता हूँ, या किसी भी फोरम पे आप देखिए, नौजवान की बात नहीं होती है। महंगाई ने एक आम इंसान की कमर तोड़ी है। हालांकि हमें कहा गया था कि आपको 12 सिलेंडर गैस फ्री मिलेंगे, लेकिन आज हम में ये औकात नहीं है कि हम गैस खरीदें। इस पे बात नहीं हो रही है। हमें कहा गया था कि आपकी जो माएँ हैं, बेटियां हैं, उनको 5,000 रुपये माहाना दिया जाएगा, लेकिन उन्हें घर से निकाल कर गाड़ियां उनके लिए फ्री रखी गई। लेकिन वो जो इन्होंने हमारे साथ वादा किया था, उसको डाइवर्ट करने के लिए इनको भूल जाते हैं। और इस वक्त हर फोरम पे आप देखिए, टूरिज्म, ट्रांसपोर्ट, हर सेक्टर में आप देखिए, यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ता है। हालांकि अभी आप देखिए, हाल ही में हमारे ट्रांसपोर्टर तकरीबन 20 दिन एक ही जगह खड़े थे, लेकिन 20 दिन के बाद हमारे जो चीफ मिनिस्टर साहब है, उनको याद आता है कि यहाँ का जो ड्राइवर है वो रोड में फंसा हुआ है, जबकि इलेक्शन कैंपेन में ट्रांसपोर्ट का अहम रोल रहता है। और ये ट्रांसपोर्टर अपना दिन रात एक करके इस इलेक्शन कैंपेन को चलाता है, तब जाके ये कुर्सियों तक पहुंचते हैं, लेकिन इससे पूछने वाला कोई नहीं है। और ये जो लीडर होते हैं, ये हमारे सवालों के जवाब होते हैं, और अगर ये जवाब बने होते, अगर इन्होंने लोगों के मसाइल हल किए होते, अगर आज हमें परेशानियां ना होती तो हम सवाल खड़े नहीं करते, तो हम आज परेशान नहीं होते। एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाला जवान इस वक्त सड़क पे भटक रहा है। एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाला जवान जिसने तालीम हासिल की, वो एक दुकान पे सेल्समैन है, जिसके पास डिग्री है, 5,000 रुपए में वो वहां पे सेल्समैन है, और उसे बहुत सारे मुश्किलातों का सामना है। मुतासिर है एक जवान, लेकिन इस जवान की बात कहीं पे नहीं हो रही है। और जो यहाँ पे खुद रोजगार है, वो इस वक्त मुतासिर है। आपको भी पता है, सबको पता है, लिहाजा हमारी गुजारिश है कि नौजवानों के हवाले से मीडिया बात करे, और जो महंगाई इस वक्त है उसके हवाले से मीडिया बात करे। और आप जो ये चेहरा दिखा रहे हो, मैन दिखा रहे हो, ये सिलसिला बंद करे। आप मेरे हरदीशुरा साइड में आए, आप अंदर जाए टंगमरग के, और वो जो मसाइल है वो बयान करे। और जो इस वक्त हमारे टंगमरग में बच्चे मुतासिर थे, पिछले हफ्ते में जो वायरस के शिकार हुए, इस नलके का पानी जो इख्तिदार में है, उस पार्टी का बच्चा भी पीता है, और इस नलके का पानी दूसरी पार्टियों का बच्चा भी पीता है। लिहाजा हम सबको इसके हवाले से बात करनी चाहिए। खूंचीपुरा का स्कूल अगर बंद हुआ, उसमें मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखने वाला बच्चा तालीम हासिल करता है, और इस वक्त हर तरीके से एक आम इंसान मुतासिर है। लिहाजा मेरी ये गुजारिश है, आपसे भी आम इंसान की बात करे, नौजवान की बात करे, मिडिल क्लास फैमिलियों से जो ताल्लुक रखते हैं उनकी बात करे, जिनको इलेक्शन के बाद बुलाया जाता है, जिनको दरकिनार करके उनकी उम्मीद को लात मार के कुछ लोगों को मखसूस लोगों को क्रेडिट दिया जाता है, उनको बुलाया जाता है, उनको फायदा दिया जाता है, और ये नौजवान हमेशा पस्त होता आ रहा है। इसकी उम्मीद हमेशा तोड़ी जाती है, इसका भरोसा हमेशा तोड़ा जाता है। यही मेरी रिक्वेस्ट है आपसे भी, इन बातों का आप संजीदा से नोटिस ले और ये मसाइल उजागर। रिक्वेस्ट है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज यहाँ शबीर अहमद मलिक और मंजूर अहमद मीर, दो नौजवान जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, इन्होंने हमारी पार्टी ज्वाइन किया। हाल ही जो इलेक्शंस हुए उसमें इनका हमारे साथ कोई साथ नहीं था। इनके जहन में जो ये तब्दीली आई, ये तब्दीली ये है कि जो वादे किए थे जब उनको इक़्तिदार मिला, वो वादे भूल गए।
تو ظاہر سی بات ہے جب ایک ذی شعور بندہ کسی جماعت کے ساتھ چلتا ہے، کسی کو سپورٹ کرتا ہے، وہ ان وعدوں پہ اس کو سپورٹ کرتا ہے جو وعدے ان کو دکھائے۔ مثلا پہلے نیشنل کانفرنس نے سیاسی وعدے کیے تھے۔ پہلا سیاسی وعدہ تھا ہم ریاستی درجہ بحال کریں گے، وہ اسی وقت جھوٹ تھا۔ ان کے ہاتھ میں یہ بحال کرنا کیسے ہے؟ میں ہر وقت یہ کہتا ہوں ان کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ اگر یہ کہتے ہم کوشش کریں گے، میں سمجھتا بات ہے، لیکن ہم کریں گے۔ نوجوان اس وقت لگا کہ یہ ہماری عزت کا سوال ہے، ہمیں اس کو سپورٹ دینا۔ آج جب دیکھتے ہیں کہ یہ کر نہیں سکیں گے تو ظاہر سے ان کے ساتھ کیوں چلیں۔ اسی طرح دفعہ 370 اور دوسری باتیں تو دور کی باتیں ہیں۔ پھر پریکٹیکل بات، انہوں نے کہا تھا 6 مہینے کے اندر اندر ہم 1 لاکھ روزگار دے دیں گے، تو ہوا 1 لاکھ روزگار۔ اور 1 لاکھ روزگار اگر نہ ہوا ہوتا، ہم کہتے بھرتی میں دیری ہو گئی۔ ذرا ان کے پاس امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کرنے کے لیے کون سا قدم انہوں نے اٹھایا؟ سوال تھا ڈیولپمنٹ اور اکاؤنٹیبلٹی کا۔ سرکار آج اب بز ورڈ دیکھیں گے ہر جگہ پر، عام لوگوں کی زبان پر، اس سرکار سے تو گورنر راج بہتر تھا۔ یہ بڑا تماچا ہے ان جمہور نوازوں کے لیے، کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں کہ ڈیموکریسی بیسٹ آپشن ہے سرکار چلانے کا۔ جب لوگوں کا جمہوری سرکار، الیکٹڈ سرکار سے اعتماد اٹھتا ہے اور وہ گورنر سرکار کی دہائی دیتے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی تک جو گورنر راج میں ہی کام شروع ہوئے ہیں، وہی جو ان کے دور میں تکمیل پذیر بھی ہو گئے، اور چیف منسٹر ان تکمیل پذیر کاموں کو جو چل رہی ہیں واٹر اسکیم، ان کو یہاں اناگریشن کرتے ہیں۔ کتنا دھوکہ! یہ سوچنے کی بات ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ لیجئے کس طرح ان کے بیانات انسان کو شرم آتی ہے۔ عمر صاحب نے کہا مرکزی سرکار کو یہ نیشنل ہائی وے ہمیں ہینڈ اوور کرنا چاہیے۔ ذرا جو چیزیں آپ کی سپردگی میں ہیں، وہاں کون سی بلائی ہے، وہاں کون سی اچھائی ہے؟ اب آپ اس نیشنل ہائی وے کو چاہتے ہیں اپنے قبضے میں، یہ آپ چاہتے ہیں کہ یہ ختم ہی رہے، جیسی آپ کی قابلیت اس کی وجہ سے یہ ایک دن بھی نہیں رہے گی، تو آپ یہی حال اس روڈ کا کرنا چاہتے ہیں۔ ان کی کہنی اور کرنی میں فرق ہے، اور لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں۔ یہ جو حیرانگی کی بات ہے، جب الیکشن ہوتا ہے تو 1-2 سال ہنی مون پیریڈ ہوتا ہے، لوگ مطمئن رہتے ہیں، لیکن ان کی ایسی ناکردگی ہے کہ لوگ پہلے دن سے ہی ان سے ناراض ہیں۔ سیلاب آیا، بارشیں ہوئی، روڈ خراب ہو گیا، جس سے جموں کشمیر کے لوگوں کو سفر کرنا پڑا۔ ہماری جو فروٹ انڈسٹری ہے اس کو نقصان ہو گیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا ہماری جو پارٹی کے لیڈرز ہیں، انہیں ٹویٹ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے اس بات کو اجاگر کیا۔ اس کے بغیر پریس کانفرنس بھی دی، منڈیوں میں بھی جائے، منڈی کے لوگوں کے ساتھ بھی بات کی، لیکن اپنی پارٹی اس معاملے میں یہ بات کہتی ہے، اور پرسوں بھی ہم نے یہ مطالبہ کیا، جتنا نقصان میوہ انڈسٹری کو روڈ بلاکیٹ سے ہوا ہے، گورنمنٹ شوڈ کم فارورڈ، ان لوگوں کو جن کو نقصان ہوا ہے ان کو کمپنسیشن دینی چاہیے۔ اور دوسرا، یہاں پہلے بھی یہ ہوا تھا منیمم سپورٹ پرائس، یعنی جب مثلا کسی کی پیٹی کی قیمت 1000 تھا، اس کو وہ 100 میں آج بیچنا پڑا۔ کچھ منیمم سپورٹ پرائس ہونا چاہیے، جتنا اس کو نقصان ہو جائے اس کی بھرپائی ہونی چاہیے۔ ہم کہیں گے لوگوں کی سرکار ہے، باتیں تو بہت بناتے ہیں، تقریریں تو ہر کسی کو کرنا آتی ہے، پریکٹیکل گراؤنڈ پہ اپنی پارٹی مطالبہ کرتی ہے جن میوہ مالکان کو نقصان ہوا ہے ان کو معاوضہ دیا جائے، اور یہاں پر منیمم سپورٹ پرائس لاگو ہونا چاہیے۔ یہ تال میل کی بات کیا کرتے ہیں؟
یہ ہمیشہ ہر جگہ پر یہ حکومتیں ہیں، کہیں بی جے پی کانگریس کی سرکار ہے، کسی جگہ کوئی اور سرکار ہے، یہ کہنے یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، نوک جھوک چلتی رہتی ہے، لیکن لوگ سفر نہیں کرتے ہیں۔ بنگال میں لوگ نہیں سفر کرتے ہیں، تامل ناڈو میں لوگ سفر نہیں کرتے ہیں، ہماچل میں لوگ نہیں سفر کرتے ہیں، وہاں بھی ڈفرینٹ گورنمنٹس ہیں۔ یہاں کیوں یہ ٹکراؤ کی باتیں کرتے ہیں؟ یہاں کی عادت ہے ان کو اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے مرکزی سرکار کو بلیم ڈالتے ہیں، ان کو اپنی پرفارمنس دکھانی ہے۔ یہ ہم کو یہ نہیں کہیں گے مرکز نے کیا، مرکز نے وہ کیا، یہ پتہ ہی ہوتا ہے سرکاریں کیسے چلانے ہوتے ہیں۔ وہ اپنے گریبان میں جھانکیں اور دیکھیں کیا ہے۔ ٹورزم کو رکاوٹ آ گئی پہلگام واقعہ سے، ابھی ریوائیو نہیں ہو رہا، اب یہ گھومنے جاتا پھرنے جاتا، اس سے ٹورزم ریوائیو نہیں ہوتا۔ جو ٹورزم ریوائیو کے ان میں وہ گٹس نہیں ہے جو ٹورزم ریوائیول کے لیے کرنا ہے۔ ہم نے بھی بات اٹھائی کہ جو ریزورٹس بند ہے ان کو بھی کھلا چھوڑیے، اس سے ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ لوکل ٹورزم چلے گا، باہر کا ٹورزم میں بھی ہے ہی نہیں۔ اس کے لیے جو اقدامات کرنے ہیں ان کو اس کی سوچ نہیں۔ یہ جائیں گے، ٹورزم پروموشن ان کے لیے ہے، یہ پیرس جائیں گے، جاپان جائیں گے، دوسرے ملکوں میں جائیں گے، پھر تعداد دیکھ لیجئے ان کی کتنی ہوتی ہے، یہاں فارنرز کی کتنی تعداد ہوتی ہے، اور اس پہ جب حالات خراب ہوتے ہیں تو وہ پہلے سے ہی روک لگاتے ہیں یہاں۔